خدمت فاؤنڈیشن نے بیرون ملک مقیم پاکستانی بہن بھائیوں کی مالی معاونت سے گزشتہ 3 سالوں کے دوران الخدمت فاؤنڈیشن کے دور دراز علاقوں میں تقریباً 600 منصوبہ جات مکمل کیے ہیں، جن سے صاف پانی ان غریب آبادیوں کو پہنچایا جاتا ہے جو کہ اپنے وسائل سے پانی کے منصوبہ جات مکمل نہیں کر سکتی۔ الخدمت فاؤنڈیشن پانی کے منصوبہ جات کی صورت میں ہینڈ پمپ، سبمرسیبل اور کنواں جات مکمل کر کے دیتی ہے۔ ہم ان تمام بیرون ملک مقیم پاکستانی بہن بھائیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے الخدمت کے ذریعے غریبوں کی آسانیوں کے لیے اپنے وسائل اکٹھے کیے اور استعمال کیے، اور ہم مستقبل میں بھی یہ امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ الخدمت فاؤنڈیشن کے ذریعے بیرون ملک مقیم پاکستانی بھائیوں کی طرف سے یہ تعاون جاری رہے گا۔ شکریہ فرینڈز آف الخدمت۔